बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में चंद उलमाए कराम के कुछ बयानात ज़िक्र किए गए हैं, जिसका अंदाज़ा आपने थंबनेल देखा तो लगा ही लिया होगा कि इस वीडियो में क्या बयान किया जाएगा। इस वीडियो में जो बयान किया जाएगा इंशाअल्लाह आपके लिए मैं उम्मीद करता हूँ वह फ़ायदेमंद होगा। आप वीडियो को मुकम्मल तवज्जो के साथ याद दहानी की नीयत से सुनिएगा। इंशाअल्लाह आपके लिए फ़ायदेमंद होगी वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि आने वाले इसी तरह के बेहतरीन मुसलसल वक्तन आने वाली वीडियो आप तक मुसलसल पहुँचती रहें, ताकि आप इससे मुफीद होते रहें। इंशाअल्लाह आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। आइए बयान को सुनते हैं। हमारे उलमा ने लिखा कि माँ बिछड़े बेटे का इतना इंतजार नहीं करती जितना अल्लाह अपने बिगड़े हुए बंदे का इंतजार करते हैं। इसीलिए तो कुरान मजीद में फरमाया, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसान तुझे तेरे करीम परवरदिगार से किस चीज ने धोखे में डाल दिया। जैसे माँ बच्चे को समझा रही होती है, बेटा मामा से रूठा नहीं करते, मामा से दूर नहीं हुआ करते। लगता है इस आयत मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदों को इसी तरह समझा रहे हैं, ए बंदो अपने परवरदिगार से रूठा नहीं करते, उससे दूर नहीं जाया करते। आओ परवरदिगार का दर खुला है। हकीकत बात तो ये है, जो रब्बे करीम के दरवाजे से पीठ फेर के जाता, आदाब शाहाना का तकाजा ये था, उस बंदे की पुष्ट में एक लात लगवा दी जाती और उसके लिए दरवाजे को बंद कर दिया जाता। वो बदबख्त मेरे दरवाजे को पीठ फेर के जा रहा है, अब ये दरवाजा हमेशा के लिए बंद कर दिया। मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसा तो नहीं करते, दरवाजा खुला रखते हैं, बंदे को चाहते हैं कि मेरे दर पर आए। बल्कि उलमा ने लिखा है, एक नौजवान जिसने सारी जिंदगी शैतानी शहवानी नफसानी कामों में गुजार दी, हत्ता के बुढ़ापा आ गया, नौकरी न रही, कोई कमाने का जरिया न रहा, औलाद थी नहीं, बीवी भी फौत हो गई, अब वो अकेला किसी रिश्तेदार के घर में पड़ा रहता है। तो वो बंदा जिसके पास न माल है, न जमाल है, न दुनिया की कोई और चीज है, हर वक्त खांसता रहता है। उसको रिश्तेदार भी कहता है, ए बूढ़े तुम्हारे खांसने की वजह से मेरे बच्चे परेशान होते हैं, चले जाओ यहाँ से। उसने भी धक्का दे दिया तो उस वक्त वो बूढ़ा उस घर से निकलता है, हाथ में लाठी पकड़ी हुई है, कमर टेढ़ी हो गई, अब हाँफता हुआ कांपता हुआ चलता हुआ सोचता है, कहाँ जाऊं, कोई दर नहीं, कोई घर नहीं, मोहब्बत करने वाली बीवी नहीं, औलाद नहीं, मैं अकेला हूँ, बेसहारा हूँ। उस वक्त तुझे खुदा का दर याद आता है कि चलो मैं अल्लाह के घर जाता हूँ। अब ये बंदा जब मस्जिद में आता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसे ताने नहीं देते। जब जवानी थी तुझे मस्जिद उस वक्त क्यों न याद आई, जब माल था तुझे मस्जिद क्यों न याद आई, जब हुस्न जमाल था क्यों मस्जिद याद न आई। अब तेरे पास है क्या, जिस्म पे बोटी नहीं, पेट में आंत नहीं, अब तुम्हें मेरे पास आने का वक्त आया। अल्लाह ताला उस बूढ़े को भी कोई ताना नहीं देते। जब वो इस बुढ़ापे में अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर की तरफ आता है, अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदे तूने जिंदगी में एहसास तो कर लिया, कोई तेरा परवरदिगार है, कोई तो तेरा है जिसे तू अपना कह सकता है। ए मेरे बंदे एक बालिश आएगा, मेरी रहमत तेरी तरफ दो बालिश चलेगी। व इन अतानी यमशी अतैतहु हर वाला, तू चल के आएगा, मेरी रहमत तेरी तरफ दौड़ के जाएगी। उस अल्लाह की रहमतों पे कुर्बान जाएं जो अपने बंदे का इस हद तक इंतजार फरमाते हैं। ए करीम आका, आप कितना मोहब्बत करने वाले परवरदिगार हैं। चुनाचे उलमा ने लिखा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रहमत के 1000 हिस्से किए, एक हिस्सा उसने दुनिया में उतारा, उस हिस्से की वजह से आपस में तुम मोहब्बतें देखते हो। 999 हिस्से रहमत क़यामत के दिन ईमान वालों के लिए जाहिर होगी। अब अगर माँ को कहा जाए तेरे बच्चे को तकलीफ देते हैं, तो माँ कभी गवारा नहीं कर सकती। मशहूर वाकया है कि एक मर्तबा नबी अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि अलकमा रज़ियल्लाहु अन्हु नौजवान हैं, रूह कब्ज़ नहीं हो रही। नबी अलैहिस्सलाम बिलाल और सुहैब को साथ लेकर उनके पास आए। पता चला किसी वजह से माँ नाराज है। नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी वालिदा को कहा, आप बच्चे से राजी हो जाए। वो कहने लगी, मैं हरगिज़ नहीं होंगी, मेरा दिल बहुत खफा है। जब माँ ने इनकार कर दिया, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा से कहा कि जाओ लकड़ियां काट के लाओ। चुनाचे वो गए, लकड़ियां लेकर आए, ढेर लग गया। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा इसको हम आग लगाएंगे, जब खूब आग जलेगी तो हम अलकमा को उसके अंदर डाल देंगे। बूढ़ी औरत को पता चला, पूछने लगी, मेरे बेटे को आग में क्यों डालेंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम इसे माफ नहीं करोगी, इसने जहन्नम की आग में भी तो जाकर जलना है, हम इसे यहीं आग में डाल देते हैं। जब माँ ने देखा कि मामला सीरियस है, कहती है, अच्छा मेरे बच्चे को आग में न डालें, मैंने अपने बच्चे को माफ कर दिया। माँ बच्चे की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकती। अल्लाह रब्बुल इज्जत का भी मामला इसी तरह है। अगर किसी के दिल में ये सवाल आए, फिर तकलीफें क्यों आती हैं, परेशानियां क्यों आती हैं, तो उसकी वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों के गुनाहों को धोते हैं, माफ करते हैं। आपने नहीं देखा, हामिद एक कमरे में बैठा है, उसे दूसरे कमरे में बच्चे को रोने की आवाज आती है। वो पूछता है कि बच्चे के पास कोई है, जवाब मिलता है कि उसकी माँ मौजूद है। वो कहते हैं, ये कैसी माँ है, पास भी है
پھر بچہ رو رہا ہے، اسے بتاؤ کہ ماں ہی تو رلا رہی ہے، وہ حیران ہوگا ماں رلا رہی ہے، جواب ملے گا ہاں بچے نے نجاست کر دی تھی، نجاست میں لچڑ گیا تھا، ماں اسے صاف کر رہی ہے، نئے کپڑے پہنا رہی ہے، اور بچہ اس وجہ سے نہانے کی وجہ سے رو رہا ہے۔ تو یہ بچے کا رونا ماں کی سختی کی وجہ سے، ناراضگی کی وجہ سے، یا ماں کی دشمنی کی وجہ سے نہیں، ماں کی محبت کی وجہ سے ہے۔ ماں برداشت نہیں کرتی اس کے بچے سے بو آئے، اس کے بچے کے کپڑے میلے ہوں، وقتی رونے کو برداشت کر لیتی ہے، لیکن بچے کو نہلا کے صاف کپڑے پہناتی ہے، پھر اس کو اپنے سینے سے لگا لیتی ہے۔ بالکل یہی معاملہ انسان کا ہے، دنیا میں رہتے ہوئے ایسے گناہ کر لیتا ہے، اس کا باطن نجس ہو جاتا ہے، دل سیاہ ہو جاتا ہے، گناہوں کی نجاست اس کو باطنی طور پر ناپاک کر دیتی ہے۔ اللہ رب العزت اس بندے کی نجاست کو پسند نہیں فرماتے، وہ خود بھی پاک ہیں، انہیں پاک بندہ اچھا لگتا ہے، لہذا کوئی بیماری، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی بندے پر بھیج دیتے ہیں۔ ان کا اصل مقصد بندے کی میل کچیل کو اتارنا ہوتا ہے، بندے کو پاک صاف کرنا ہوتا ہے۔ پھر اللہ رب العزت اس بندے کو اس طرح بیماری سے پاک کر دیتے ہیں جیسے اس دن پاک تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا۔ قربان جائیں اللہ کی رحمت پر کہ یہ بیماریاں بھی رحمت کی شکل میں آ جاتی ہیں، بندے کو دھونے کے لیے، آخرت کے عذاب سے بچانے کے لیے۔ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، اللہ رب العزت اپنے بندوں پر بڑے رؤوف اور بڑے رحیم ہے۔ لہذا اگر کوئی بندہ زندگی بھر گناہوں میں پڑا رہا اور پھر اسے احساس ہوا کہ میں نے خطا کی، مجھے چاہیے میں اپنے رب کو مناؤں، تو موت سے پہلے پہلے اللہ کا دروازہ کھلا ہے، بندے کو چاہیے کہ وہ آئے اپنے رب کو منا لے تاکہ اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف کر دے۔ حتیٰ کہ اللہ اتنے خوش ہوتے ہیں، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تعالیٰ اس بندے کے گناہوں کو اس کی نیکیوں میں تبدیل فرما دیتے ہیں۔ چنانچہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا، فرماتے ہیں میں ایک مرتبہ ایک گلی میں سے گزر رہا تھا، ایک دروازے کے قریب جب پہنچا میں نے دیکھا کہ دروازہ کھلا، ایک ماں اپنے 8-9 سال کے بچے پر خفا ہو رہی تھی، ناراض ہو رہی تھی، کہہ رہی تھی تو ڈھیٹ بن گیا، ضدی بن گیا، میری کوئی بات نہیں مانتا، کام چور بن گیا، کوئی کام نہیں کرتا، اور کہہ رہی تھی اگر تم نے میری بات نہیں مانی دفع ہو جاؤ، میں تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ غصے میں ماں نے جو بچے کو دھکا دیا، وہ بچہ گھر کے دروازے سے باہر آ گرا، ماں نے دروازہ بند کر لیا۔ وہ فرماتے ہیں میں اس بچے کو دیکھنے کھڑا ہو گیا، تھوڑی دیر وہ بچہ روتا رہا، پھر ملا کے وہ اٹھا، آہستہ آہستہ قدموں کے ساتھ اس نے گلی کے ایک کونے پہ جانا شروع کیا، حتیٰ کہ جب کونے پر پہنچا وہاں جا کر پھر کھڑا ہو گیا جیسے کچھ سوچ رہا ہو، پھر آہستہ قدموں سے واپس آیا، اپنے گھر کی دہلیز پر آ کر بیٹھ گیا، تھکا ہوا تھا، سو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کی ماں نے کسی کام کے لیے دروازہ کھولا، دیکھا تو بچہ دروازے پر ہی لیٹا ہوا ہے، ماں کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، پھر وہ کہنے لگی جاتا کیوں نہیں، چلا جا یہاں سے، اگر تم نے میری بات نہیں ماننی تو میں تجھے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ جب ماں نے اسے پھر ڈانٹا، بچے کی آنکھ کھلی، وہ کھڑا ہوا، آنکھوں میں سے پھر آنسو آ گئے، کہنے لگا امی جب آپ نے مجھے دھکا دے دیا تھا میں نے سوچ لیا تھا میں یہاں سے چلا جاتا ہوں، امی میں نے سوچا تھا میں کسی کا نوکر بن جاؤں گا، مجھے کھانا بھی مل جائے گا، مجھے رہنے کی جگہ بھی مل جائے گی اور یہ سوچ کر امی میں گلی کے موڑ تک پہنچ گیا تھا، لیکن وہاں جا کر مجھے خیال آیا مجھے روٹی بھی ملے گی، کھانا بھی ملے گا، ٹھکانا بھی ملے گا، لیکن امی جو محبت مجھے آپ دیتی ہیں وہ محبت مجھے پوری دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی۔ یہ سوچ کے میں واپس آ گیا، امی آپ ناراض ہو تو بھی آپ کا بیٹا، معاف کر دے تو بھی آپ کا بیٹا۔ جب بچے نے یہ بات کی ماں کی مامتا جوش میں آئی، اس نے بچے کو سینے سے لگایا، میرے بیٹے اگر تو یہ سمجھتا ہے جو محبت میں تجھے دے سکتی ہوں وہ دنیا میں کوئی اور نہیں دے سکتا، میرا دروازہ کھلا ہے، آ جا گھر میں زندگی گزار لے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ یہ واقعہ لکھنے کے بعد فرماتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت کا گنہگار بندہ اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر اللہ کے دروازے پہ حاضر ہوتا ہے اور آ کر کہتا ہے الہی عبدک العاصی یدعاک، اللہ آپ کا گنہگار بندہ آپ کے دروازے پر حاضر ہے، مقر بالذنوب وقد دعاک، اللہ اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے اور آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرتا ہے فإن تغفر فأنت لذاک اہل، اللہ اگر آپ معاف کر دیں تو آپ کو تو یہ بات سجدی ہے، وإن تطرد فمن يرحم سواک، اللہ اگر آپ مجھے دھکا دے دیں تو پھر میرے لیے کون ہے جو مجھ پر رحم کرنے والا ہو۔ عجیب بات ہے، دنیا کی روٹی کا سوال کرنے والا کسی دروازے سے خالی چلا جائے اس کو کوئی حسرت نہیں، کوئی افسوس نہیں، دوسرے دروازے پہ چلا جائے گا، نہ ملی تیسرے دروازے پہ چلا جائے گا، مگر معاملہ تو انسان کا ہے، اگر وہ اللہ رب العزت کے دروازے پر آیا اور یہ دروازہ نہ کھلا اب اس کے لیے دوسرا کوئی دروازہ نہیں، جو اللہ کے دروازے سے خالی جاتا ہے وہی بدبخت ہوتا ہے، وہی شقی ہوتا ہے۔ ہم اللہ رب العزت کی رحمت کو سوچیں اور اپنے گناہوں پر نظر ڈال کر آج کی اس محفل میں یہ فیصلہ کریں اے کریم آج تک ہم اپنی زندگی غفلت میں گزارتے رہے، نمازوں میں سستی ہوتی رہی، پردے میں کوتاہی ہوتی رہی، زبان سے دوسروں کی غیبت ہوتی رہی، بہتان بازی ہوتی رہی، اے اللہ آج ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہوا، ہم آج کے بعد ایک نیک عورت بن کر زندگی گزاریں گی، اے اللہ ہم کوئی گناہ نہیں کریں گی، اے کریم ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے۔ ہم نے تو دنیا میں دیکھا ہے کہ اگر کسی گھر کی عورتیں چل کے کسی دروازے پہ آ جائیں لوگ تو قتل کا مقدمہ بھی معاف کر دیتے ہیں، عورت چل کے آ گئی ہے، اگر دنیا دار انسان عورت کے آنے کا اتنا لحاظ کرتا ہے ذرا عورتیں سوچیں آج وہ اپنے گھروں سے چل کے اللہ کے اس گھر میں آ کر بیٹھ گئی ہیں، اے مولا ہم آپ کو منانا چاہتی ہیں، اللہ ہم اپنے دل کے غم کس کو سنائیں،
آپ تو سینوں کے بھید جاننے والے ہیں. اللہ ہمارے حال پر ترس کھا لیجئے, ہم پر رحم فرما دیجئے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے. جب اس طرح ہم سچی توبہ کریں گے یقیناً اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. آئندہ ہمیں نیکوکاری پرہیزگاری کی زندگی نصیب فرمائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تو یہ تھی جی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی, آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تو آپ ان کی بتائی ہوئی باتوں پر ضرور عمل کرنا, انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.